السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس، ویلکم بیک ٹو اوور چینل سن رائز ای لرننگ۔ اسٹوڈینٹ، جس طرح آپ لوگ جانتے ہیں، عید الاضحیٰ کے موقع پر حکومت کی جانب سے چھٹیوں کا اعلان کیا جاتا ہے، تو اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ انفارمیشن شیئر کر دیتا ہوں کہ آپ لوگوں کو کتنی چھٹیاں ہوں گی، اور اس حوالے سے جو نوٹیفیکیشن آیا ہے وہ بھی ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں۔ پہلے میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہ نیوز جو ہے وہ وفاقی کابینہ کی جانب سے شیئر کی گئی ہے، اور ان کے اکارڈنگ عید الاضحیٰ کے موقع پر 5 چھٹیوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ اب یہ کس طرح 5 چھٹیاں بنتی ہیں، اگر ہم دیکھیں تو جو نوٹیفیکیشن آیا ہے اس کے اکارڈنگ 17 سے لے کر 19 تاریخ تک چھٹیوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ بیسیکلی تو یہ 3 چھٹیاں دی گئی ہیں، وفاقی حکومت کا عید الاضحیٰ کے موقع پر 3 چھٹیوں کا اعلان کیا گیا ہے، جبکہ ہفتہ اور اتوار 15 اور 16 تاریخ کی، جو کہ 15-16 جون کو ہے، وہ پہلے ہی سرکاری تعطیلات ہوتی ہیں وفاقی حکومت میں، تو اس حوالے سے 2 چھٹیاں یہ بن جائیں گی 15 اور 16 جون کی، اور جبکہ 3 چھٹیاں جو ہیں وہ اگلی جو کہ 17, 18, 19 کو ہوں گی، تو اس طرح ٹوٹل کل ملا کے 5 چھٹیاں جو ہیں وہ بن جائیں گی۔ یہ نیوز جو ہے وہ بیسیکلی وفاق کے ایریا میں جو بھی اسٹوڈنٹس آتے ہیں ان کے لیے ہے، جو پنجاب کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ہم نے الگ سے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، جس کے اکارڈنگ جسٹ آپ لوگوں کو 3 چھٹیاں ہی کی جائیں گی عید الاضحیٰ کے موقع پر۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز اور اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو جوائن کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔